देखती आँखों और सुनते कानों को नूर किस्फ़ा का सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको बताऊंगी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अरब के कबीले आद से ताल्लुक़ रखते थे, जो अमान और हिजर मौत के दरमियान रेत के टीलों वाले इलाके अल अहकाफ में रिहाइश पजीर था। आप अलैहिस्सलाम का कबीला आद बिन इरम बिन औस बिन साम बिन नूह की औलाद से था। आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम के एक शरीफ ख़ानदान से थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने उनकी कौम को हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा था। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान मजीद में 7 मकामात पर फरमाया और एक पूरी सूरत यानी सूरह हूद भी आप अलैहिस्सलाम के नाम से नज़ल फरमाई। कौम नूह की हिलाकत के बाद अल्लाह ताला ने कौम आद को ज़मीन पर आबाद किया। ये लोग जिस्मानी तौर पर बड़े मजबूत, कद आवर और बड़ी मजबूत इमारतें बनाने में माहिर थे। अल्लाह ताला ने उन्हें खूब माल और दौलत से भी नवाजा था। कौम आद अपने जिस्मानी क़ुव्वत के गुरूर में इतनी आगे बढ़ी कि उसने अल्लाह ताला को भुलाकर अपने ही हाथों से बनाए हुए बुतों को अपना माबूद बनाकर उनकी इबादत शुरू कर दी। उनके 3 बड़े बुत थे, जिनके नाम समद, समूद और हुर थे। कौम आद को गुमराही से निकालकर हदायत की तरफ लाने के लिए अल्लाह ताला ने इसी कौम के एक फ़र्द हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उनके पास भेजा। फरमान इलाही है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने कौम आद के साथ क्या सलूक किया, यानी इरम की औलाद के साथ, जो कदो कामत में सतूनों जैसे थे और ताकत में उन जैसे दुनिया में लोग पैदा ही नहीं किए गए। एक दूसरी जगह फरमाया, और हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। एक और सूरत में आप अल्लाह ताला ने फरमाया, फिर उन यानी कौम नूह के बाद हमने दूसरी उम्मत कौम आद पैदा की, फिर हमने उन्हीं में से एक रसूल भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने नबूवत मिलने के बाद जब कौम को शिर्क और अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करते देखा, तो उन्हें अल्लाह ताला की नेमतें याद दिलाते हुए तौहीद की तालीम दी और अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचने की तलकीन फरमाई। फरमान इलाही है, उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा तुम्हारा कोई हकीकी माबूद नहीं। क्या तुम परहेजगार नहीं बनोगे? एक दूसरी जगह फरमाया, उन्होंने यानी हूद ने कहा कि एह मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके अलावा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम तो सिर्फ बहतान बांध रहे हो। ए मेरी कौम, मैं तुमसे इस तबलीग पर कोई उजरत नहीं मांगता, मेरा अजर तो सिर्फ उस अल्लाह के ज़िम्मे है जिसने मुझे पैदा किया है। तो क्या फिर भी तुम अक्ल से काम नहीं लेते हो? अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप आद के भाई हूद अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाइए, जब उसने अपनी कौम को अहकाफ में डराया, और यकीनन उनसे पहले भी डराने वाले गुजर चुके थे और उनके बाद भी आते रहे। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, बेशक मैं तुम्हारे बारे में एक बड़े सख्त दिन के अजाब से डरता हूँ। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला की तौहीद और उसकी फरमाबरदारी करने की दावत और नाफरमानी से बचने की तलकीन की, तो कौम आद ने आप अलैहिस्सलाम की दावत कबूल करने की बजाय आप अलैहिस्सलाम को झुठलाया और आप अलैहिस्सलाम पर कई इल्ज़ामात लगाए। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया, उन यानी हूद अलैहिस्सलाम की कौम के काफिर सरदारों ने कहा कि हम तो तुझे एक तरह की बेवकूफ़ी में मुब्तला देख रहे हैं और हमारे ख्याल में तुम झूठे हो। एक और जगह फरमाया, कौम के सरदारों ने कहा, ए हूद, तुमने हमारे सामने तौहीद की कोई वाज़ेह दलील पेश नहीं की, और हम अपने माबूदों को सिर्फ तुम्हारी बात में आकर नहीं छोड़ सकते, और ना ही हम तुझ पर ईमान लाने वाले हैं, बल्कि हम तो यही कहते हैं कि हमारे किसी माबूद ने तुम्हें दिमागी मर्ज में मुब्तला कर दिया है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को समझाने की भरपूर कोशिश की और उन्हें बताया कि ए मेरी कौम, अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई हकीकी माबूद नहीं। मैं अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारी खैर ख्वाही के लिए नबी बनाकर भेजा गया हूँ। मुझे तुमसे कोई दुनियावी लालच नहीं, मैं तो सिर्फ अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा का तलबगार हूँ। अगर अल्लाह ताला मुझसे राज़ी हो गया तो मुझे बेहतरीन सिला अता फरमाएगा। मैं तुम्हारा खैर ख्वाह होने की हैसियत से तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ कि अगर तुम बुतों की पूजा छोड़कर अल्लाह ताला के फरमाबरदार बंदे बन जाओगे, तो उसका फ़ायदा तुम्हें दुनिया में भी मिलेगा और आखिरत में भी। फरमान इलाही है, हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, बल्कि मैं तो तुम तमाम जहानों के परवरदिगार का भेजा हुआ पैगंबर हूँ।
میں تو تمہیں اپنے پروردگار کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور میں تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں۔ اور کیا تم اس بات پر تعجب کرتے ہو کہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک آدمی پر وحی نازل ہوئی ہے تاکہ وہ تمہیں ڈرائے؟ اور وہ حالت بھی یاد کرو کہ جب اللہ نے تم کو قوم نوح کے بعد جانشین بنایا اور دوسروں کے مقابلے میں تمہیں زیادہ قوت و جسامت عطا فرمائی۔ اس لیے اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اور تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ انسانی تاریخ کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ جب کسی بھی معاشرے میں ظلم و زیادتی، سرکشی، فتنہ و فساد، قتل و غارت، کفر و شرک اور دیگر برائیاں پھیل جاتی ہیں، لوگ شکر گزاری کے بجائے ناشکری کی راہ اختیار کرتے ہیں، تو ایسے معاشرے عذاب الہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر یہی قومیں اپنے گناہوں سے باز آ جائیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر توبہ و استغفار کریں اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جائیں، تو نہ صرف اللہ تعالیٰ ان کو دی ہوئی نعمتوں میں اضافہ فرماتے ہیں بلکہ انہیں لمبے عرصے تک مزید نعمتوں سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیتے ہیں۔ جیسا کہ حضرت ہود علیہ السلام نے دنیا و آخرت کا فائدہ بتاتے ہوئے انہیں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہونے اور توبہ و استغفار کی تلقین کی تاکہ اللہ رب العزت راضی ہو کر ان پر اپنی مزید نعمتوں کی بارش فرما دیں۔ فرمان الہی ہے: اے میری قوم، تم اپنے پروردگار سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور اسی سے توبہ کرو۔ وہ خوب برسنے والے بادل تم پر بھیج دے گا اور تمہاری موجودہ قوت پر تمہیں مزید قوت دے گا اور تم مجرموں کی طرح حق سے منہ نہ پھیرو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ اپنے رب کا یہ احسان نہ بھولو کہ اس نے تمہیں قوم نوح کا جانشین بنایا اور تمہیں بہت سی دنیاوی نعمتوں سے نوازا، لہٰذا تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے باز آ جاؤ اور میری دعوت توحید قبول کر لو۔ قوم کے سرداروں اور عوام نے برہم ہو کر کہا کہ اچھا، اگر تم اپنی دعوت میں اتنے ہی سچے ہو تو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے عذاب طلب کر لو۔ قوم نے جب عذاب کا مطالبہ کر دیا تو آپ علیہ السلام نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ اب تم عذاب الہی کا انتظار کرو۔ فرمان الہی ہے: انہوں نے کہا، کیا تم ہمارے پاس آئے ہو کہ ہم صرف اکیلے اللہ ہی کی عبادت کریں اور ہمارے باپ دادا جن کی عبادت کرتے تھے ان کو چھوڑ دیں؟ لہٰذا اگر تم سچے نبی ہو تو جس عذاب سے ہمیں ڈراتے ہو وہ لے آؤ۔ ایک اور جگہ فرمایا، قوم نے کہا، اے ہود، کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہمیں ہمارے معبودوں کی عبادت سے پھیر دو؟ اگر تم واقعی سچے نبی ہو تو وہ عذاب لے آؤ جس سے ہمیں ڈرا رہے ہو۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو ہر اعتبار سے سمجھانے کی کوشش کی لیکن قوم نے بات کو سمجھنے کے بجائے آپ علیہ السلام کو جھٹلا دیا تو آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کر دی۔ فرمان الہی ہے: قوم عاد نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی ہود علیہ السلام نے ان سے کہا، کیا تمہیں اللہ کے عذاب کا خوف نہیں ہے؟ ایک اور جگہ فرمایا، رسول یعنی ہود علیہ السلام نے دعا مانگی، اے میرے رب، ان لوگوں کے جھٹلانے پر آپ میری مدد فرمائیے۔ اللہ نے فرمایا، بہت جلد یہ لوگ اپنے کیے پر پچھتائیں گے۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کے خلاف مدد کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے فوراً آپ علیہ السلام کی درخواست قبول فرما لی اور قوم عاد پر سخت ترین عذاب ہولناک آندھی کی صورت میں نازل فرمایا، جس سے آپ علیہ السلام کی قوم کے تمام نافرمان لوگ ہلاک ہو گئے۔ صرف مومن اللہ تعالیٰ کی رحمت سے عذاب الہی سے محفوظ رہے۔ فرمان الہی ہے: قوم عاد نے بھی حق کو جھٹلایا، دیکھ لو پس کیسا تھا میرا عذاب اور میری ڈرانے والی باتیں۔ بلا شبہ ہم نے ان پر ایک نحوست کے دن تیز و تند مسلسل چلنے والی ہوا بھیج دی جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کر ایسے پھینک رہی تھی جیسے وہ جڑ سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں، پس کیسا تھا میرا عذاب اور میرا ڈرانا۔ ایک اور جگہ اللہ پاک نے فرمایا، اور قوم عاد سخت تند و تیز آندھی سے ہلاک کر دی گئی۔ اللہ نے اسے آندھی کو ان پر 7 راتیں اور 8 دن تک مسلسل مسلط کیے رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں ہوتے تو دیکھ لیتے کہ وہاں لوگ یوں چت گرے پڑے تھے جیسے وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہوں۔ فرمایا، پس ہم نے ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو اپنی رحمت سے بچا لیا اور ہم نے ان لوگوں کی جڑ ہی کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا اور وہ ایمان لانے والے ہی نہ تھے۔ احادیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ جب بھی بادل آتے یا تیز ہوا چلتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان ہو جایا کرتے تھے۔ میں نے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پریشان کیوں ہو جاتے ہیں جبکہ
لوگ تو انہیں بادلوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ رضی اللہ عنہا، میں کیسے مطمئن ہو جاؤں؟ ہو سکتا ہے کہ اس میں عذاب ہو، کیونکہ ایک قوم یعنی عاد ہوا ہی سے ہلاک ہوئی تھی۔ اس نے عذاب کی گھٹا دیکھ کر کہا تھا، یہ بادل آ گیا جو ہم پر خوب برسے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، جب آسمان پر بادل آتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی کمرے میں داخل ہوتے، کبھی باہر نکلتے۔ جب بارش شروع ہو جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مطمئن ہو جاتے۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس حالت کے متعلق پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کہیں یہ وہی آندھی نہ ہو جو قوم عاد پر آئی تھی۔